अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदेद। मैं हूँ सहर फातिमा। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे तौहीन अदालत केस, फैसल वावडा और मुस्तफा कमाल को शोकॉज नोटिस जारी। फैसल वावडा और मुस्तफा कमाल को ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दे दिया गया। फैसल वावडा मुस्तफा कमाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस तौहीन अदालत है, रिमार्क्स है सामने आए हैं अदालत ने फैसल वावडा से 2 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत केस की समाअत 5 जून तक मुलतवी कर दी है। इससे कबल समाअत का आगाज़ हुआ तो चीफ जस्टिस से कहा, अगर हम तौहीन अदालत पर कार्रवाई करेंगे तो क्या ये अदालत पर भी डंडे लेकर चढ़ दौड़ेंगे। चीफ जस्टिस से कहा, अदालती फैसला पब्लिक दस्तावेज होती है, इस पर जितनी मर्जी तनकीद करें। कोई हम पर तनकीद करे या गलती की निशानदही करे तो खुशी होती है। मुझ पर सबसे ज़्यादा तनकीद होती है, लेकिन मैं तहम्मुल से काम लेता हूँ। मज़ीद तफसीलात जानेंगे जुल्करनैन इकबाल से। जी जुल्करनैन, आगाह कीजिएगा। देखिए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस कादिर फ़ाइज़ ईसा ने जब से अपने ओहदे का ये चार्ज संभाला है, उसके बाद से ये पहली तौहीन अदालत की कार्रवाई है जो उनकी जानिब से इनिशिएट की गई थी। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने नोटिस लिया था सेनेटर फैसल वावडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी किया था। इस पर एडिशनल अटॉर्नी आज पेश हुए थे, उनसे इस्तफसार किया क्या उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है और देखिए तो क्या ये तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती है या नहीं। उन्होंने कहा कि जो मुझे यूट्यूब पे क्लिपिंग्स मिली हैं वो मुकम्मल नहीं थी, क्योंकि उस पर बहुत सारे एरिया ऐसा हिस्से भी थे जो अदालत के मुतालिक उन्होंने बात की थी, जो काबिल एतराज़ गुफ्तगू थी, उसको म्यूट कर दिया गया था, इसलिए मैं हतमी राय कोई कायम नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि इदारे के ऊपर जो है ना तनकीद करने से इदारों को नीचा दिखाने की एक तरह से एक कोशिश है। अगर मैंने कोई गलत काम किया तो मेरा नाम लेके मुझ पर तनकीद की जाए, मेरे किसी कॉल और फेल की सज़ा साथी जजेस को ना दी जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ना सिर्फ जजेस के हवाले से कोई इस किस्म के नाज़ेबा कलिमात पास किए गए, बल्कि ये भी कहा कि जो ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं सुप्रीम कोर्ट में उसके ऊपर भी बात की गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इसी तरह कहा कि फैसल वावडा के बाद मुस्तफ़ा कमाल भी सामने आए और मुस्तफ़ा कमाल ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस इसी किस्म की। इसी दौरान अदालत ने मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी नोटिस ले लिया और अब अदालत ने शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है फैसल और 2 हफ्ते के अंदर ना सिर्फ उनसे तहरीरी जवाब मांगा है बल्कि ज़ाती हैसियत में 5 जून को तलब भी कर लिया है। अदालत ने कहा है कि ना सिर्फ वो अपना तहरीरी जवाब दें बल्कि वजाहत भी करें कि क्यों ना उनके खिलाफ तौहीन अदालत की बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ किया जाए, क्योंकि जब फ़र्द जुर्म आयद होती है तभी ट्रायल का आगाज़ होता है, इसलिए ये नोटिस उन्हें जारी किया गया है। अब दोनों साहिबान पर है वो क्या मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं। इसके साथ ही साथ अदालत ने पैमरा को नोटिस जारी करते हुए जो उन दोनों की तकारीर हैं, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी उसकी वीडियोज़ और उनका तहरीरी मतन वो भी तलब कर लिया है और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया है इस केस में, ताकि जवाब आने के बाद अगर अदालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि मुकदमे की कार्रवाई को मजीद आगे बढ़ाना और फर्द जुर्म आयद करनी है और कार्रवाई आगे चलानी है, उस सूरत में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान बतौर प्रोसिक्यूटर अदालत में पेश होकर अदालत की जो है ना वो मुआवनत करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा ये दोनों ही सारे बान रुकन असम्बली हैं, हमने पार्लियामान को हमेशा इज्जत दी है। उन्होंने कहा कि मेरे मुँह से कभी आपने पार्लियामान के लिए कोई बुरा लफ्ज़ नहीं सुना होगा। हुकूमत गलतियां करती है, एग्जेक्टिव का काम अलग होता है, लेकिन पार्लियामान का हम हमेशा एहतराम करते हैं और उसकी बारादस्ती के लिए फैसले भी जारी करते हैं। पार्लियामान का फोरम भी इन दोनों साहिबान ने इस्तेमाल नहीं किया। कैप्टिव ऑडियंस के लिए प्रेस क्लब का इंतखाब किया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए। उन्होंने कहा कि इवन अगर ये दोनों पार्लियामान के अंदर भी बात अगर कोई शख्स करना चाहे उसके लिए भी आइन में वाज़ेह है कि जजेस के कंडक्ट को तो पार्लियामान के फ्लोर के ऊपर भी डिस्कस नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि हम पार्लियामान को हमेशा इज्जत देते हैं, लेकिन इन दोनों साहिबान ने शायद उन्होंने कहा कि वो उस चीज़ को मलूज़े खातिर नहीं रखा और बादी नज़र में दोनों ही तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि माजरत के साथ एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब हमें इनको नोटिस जारी करना ही पड़ेगा। इसके साथ ही हुक्मनामा लिखवाना शुरू किया और दोनों को नोटिस जारी किए। जी जुल्करनैन इकबाल आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। एक और अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। बानी पीटीआई की जेल में सियासी बातचीत पर पाबंदी से मुताल्लिक केस की समाअत हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शेर अफजल मरवत की दरख्वास्त काबिल समाअत करार दे दी है। एडवोकेट जनरल की दरख्वास्त पर दायरा इख्तियार से मुताल्लिक एतराज़ात मुस्तरद कर दिए गए। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मोहम्मद आलिजा से। जी आलिजा, इस केस से मुताल्लिक बताइए। देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अहम केस की समाअत हुई है। जेल में कैदी की सियासी बातचीत पर पाबंदी से मुतालिक जेल रूट की शेख 265 के खिलाफ केस था। शेर अफजल मरवत की जेल रूट के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत जस्टिस सरदार इजाज इसाफ खान ने की है। दरख्वास्त गुजार शेर अफजल मरवत अदालत में पेश हुए। एडवोकेट जनरल अयाज शौकत और अदालती मामून
زینب جنجوا بھی عدالت میں پیش ہوئی. بانی پی ٹی آئی کو اسلام آباد کی عدالت سے سزا ہوئی. وکیل شیر افضل مروت کا یہ کہنا تھا جہاں سے سزا ہوتی ہے جوڈیشل ایریاز بھی وہیں ہوتے ہیں. اڈیالہ جیل پنجاب اور راولپنڈی میں آتی ہے لیکن قیدی اسلام آباد کا ہے. وکیل شیر افضل مروت نے یہ بتایا. عدالت کا کہنا تھا مروت صاحب یہ ساری باتیں آپ کر چکے ہیں, یہ باتیں ہو چکی ہیں گزشتہ سماعت پر. آپ ایڈوکیٹ جنرل کے اعتراضات پر دلائل دیں اور عدالت کی معاملت کریں. آرٹیکل 109 کی شکتی واضح ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی آرڈر موجود ہیں. آپ نے ڈکلریشن دائرہ سے متعلق عدالت کو بتانا ہے, یہ کہنا تھا عدالت کا. اگر آرٹیکل 199(1)(c) سامنے رکھیں تو سمجھ آئے گی, وہ سامنے رکھنے کی ضرورت نہیں. اس میں آپ کیا کہیں گے؟ جسٹس خان کا یہ کہنا تھا. بعد ازاں جیل روز کی سیٹ 265 کے خلاف ٹھیک ہے محمد علی جان, آپ کا بہت شکریہ. خصوصی عدالتوں میں ججز کی عدم تعیناتیوں کے کیس کی سماعت. عدالت محکمہ قانون پنجاب کی کمیٹی کی درخواست پر ججز تعیناتی کے لیے ایک موقع دے دیا ہے. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب خالد اسحاق نے کہا کہ ماضی میں بھی قانون کے مطابق سفارش کے ساتھ ججز کی تعیناتیاں کی گئی ہیں اور 2 اور 3 دن میں ججز کی تعیناتیاں کر دی جائیں گی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ریمارکس یہ ہے کہ آئین اور دہشت گردی کے قانون میں کہاں لکھا ہے کہ چیف جسٹس پینل بنا کر بھیجے گا. مشاورت کرتے وقت تو آپ نے ایک لفظ نہیں بولا. مریم اورنگزیب نے کہا کہ اگر بامعنی مشاورت چیمبر میں کرنے کا موقع دیا جائے تو نئی کمیٹی اس پر عمل کرے گی, جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ چیمبر میں کیوں بات کی جائے, یہاں کھلی عدالت میں کیوں نہ بات کی جائے. تانیہ تو وزیر اعلیٰ نے کرنی ہے. بتائیں کب وزیر اعلیٰ نے کہا کہ میں بامعنی مشاورت کے لیے آنا چاہتی ہوں؟ اگر ماضی میں غلط ہوتا رہا ہے تو اسے درست ہونا چاہیے. ہمارے پاس یہ میٹر آیا تھا کیبنٹ میں لاسٹ ٹائم, تو چیف منسٹر صاحبہ نے کیبنٹ کمیٹی بنائی اور اس میں لا منسٹر ہیں مشتبہ شجاع الرحمان صاحب, فائنانس منسٹر اور میں, اور جج صاحب نے بلایا تھا کہ اوپن کورٹ میں آ کے بات کریں. ہماری درخواست تھی کہ چیمبر میں کر لیں, لیکن ابھی ہیئرنگ ہو گئی ہے, منڈے کا ٹائم ہے اور انشاءاللہ میننگ فل کنسلٹیشن کے ساتھ اس معاملے کو نپٹائیں. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ 1.5 سال سے ججز کی تعیناتی کیوں نہیں ہو پا رہی؟ تو تب بھی ججز کی تعیناتی جو تھی وہ نہیں ہو سکی تھی, تو اب کیا کردار ادا ہم نے ہمیشہ ججز کا بھی احترام کیا ہے, کورٹس کا بھی احترام کیا ہے, جوڈیشل آفیسرس کا بھی احترام کیا ہے. ہم نے نہ کورٹوں کے اوپر دھاوے بولے ہیں, نہ ججز کو اوے زیبا جج کہہ کر بلایا ہے. ہمیشہ رسپیکٹفلی گھنٹوں کھڑے ہو کر نا حق وہ سزائیں بھی لی ہیں اور جو ہماری لیڈرشپ کے ساتھ ہوا. مگر زرتاج گل سے بد کلامی مہنگی پڑ گئی. مسلم لیگ ق کے رکن طارق بشیر چیمہ کے رواں سیشن کے دوران قومی اسمبلی میں داخلے پر پابندی. اسپیکر ایاز صادق نے تحریک کے ذریعے ایوان سے منظوری لے لی. طارق بشیر چیمہ نے سنی اتحاد کونسل کی زرتاج گل کو ایوان میں گالی دی تھی, بعد میں اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دیا. ایک انفارچونیٹ انسیڈنس ہوا جس سے بہت سے ممبران کی دل آزاری ہوئی. I put the question to the House that Chaudhry Tariq Bashir Cheema MNA be suspended from the services of the Assembly for a remainder of the session. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. Consequently, motion is adopted. میں موتبانہ گزارش کروں گا کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت کریں, ہم ہاؤس کی پروسیڈنگ بہتر طریقے سے چلائیں. میری کوشش ہوگی کہ میں کروں, مگر کل آپ لوگوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا. قومی اسمبلی کے مین گیٹ پر موبائل فون سے ویڈیو بنانے پر پابندی لگا دی گئی. خواجہ آصف نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ قومی اسمبلی ڈی چوک اور موچی دروازہ نہیں ہے. مین گیٹ پر ٹک ٹاکرز اور سوشل میڈیا انفلوئنسرز کھڑے ہوتے ہیں, یہاں پر کوئی بھی اندر آ سکتا ہے. کیا یہ کبھی ہوا ہے کہ مہمانوں کی گیلری سے نعرے لگے؟ تو یہ اینی ون کین انٹر دس بلڈنگ, کسی کو کوئی بندہ انٹر کر سکتا ہے. دیر از نو چیکنگ. اسپیشلی اس وقت جو خدشات ہیں ہمیں سیکورٹی کے, اس کے اندر یہاں پہ ریسٹرکشن لگائیں. اس دن بھی میں نے اپنی تقریر میں کہا 100-125 بندہ بیٹھا ہوا تھا, ایک ہی پارٹی سے وہ منسلک بندے یہاں پہ بیٹھ کے نعرے لگائے. یہ کبھی نہیں ہوا کہ گیلری میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے وہ نعرے لگا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی نہ یہ موچی دروازہ ہے, نہ یہ ڈی چوک ہے, نہ کوئی اور ایسی جگہ ہے جہاں پہ ہم لوگ اپنے سپورٹرز لا کے یہاں پہ نعرے لگوائیں. میری آپ سے درخواست ہے, بار بار آپ کے آفس میں بھی 4-5 دفعہ اس سلسلے میں آیا ہوں. انسیڈنٹلی میں یہ گیٹ یوز کرتا ہوں, باقی جو بڑے بڑے لوگ ہیں یہاں پہ وہ پیچھے والا گیٹ یوز کرتے ہیں, اور میں آئی کین سی واٹ از ہیپننگ اوور ہیئر.
آپ گاڑی میں نہیں باہر بیٹھ سکتے، اور وہ وہاں پہ یہ جو آپ نے ٹک ٹاکر کی اور دوسرا سوشل میڈیا جو انفلوئنسر یا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ سارے کھڑے ہوتے ہیں. So please, not only in the house, pass something which pertains to people outside the house also. آپ کو بتائیں کہ توہین عدالت کیس فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں. فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا بھی حکم دے دیا گیا ہے. چیف جسٹس نے کہا فیصل وافڈا مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس توہین عدالت ہے. عدالت نے فیصل وافڈا سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا. سپریم کورٹ نے توہین عدالت کیس کی سماعت 5 جون تک ملتوی کر دی. اس سے قبل سماعت کا آغاز ہوا تو چیف جسٹس نے کہا کہ اگر ہم توہین عدالت پر کارروائی کریں گے تو کیا یہ عدالت پر بھی ڈنڈے لے کر چڑھ دوڑیں گے. مصطفیٰ کمال کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا گیا ہے. فیصل وافڈا مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس توہین عدالت ہے ایسے ریمارک سامنے آئے ہیں. عدالت کی جانب سے عدالت نے فیصل وافڈا سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا، جبکہ مصطفیٰ کمال کو ذاتی حیثیت میں عدالت میں طلب کر لیا گیا ہے. اور سپریم کورٹ نے توہین عدالت کیس کی سماعت 5 جون تک ملتوی کر دی ہے. توہین عدالت کیس کی سماعت فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کو شو کاز نوٹسز جاری کر دیے گئے. فیصل وافڈا اور مصطفیٰ کمال کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے. فیصل وافڈا مصطفیٰ کمال کی نیوز کانفرنس توہین عدالت ہے. عدالت نے فیصل وافڈا سے 2 ہفتے میں جواب طلب کر لیا. سپریم کورٹ نے توہین عدالت کیس کی سماعت 5 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. کچھ لوگ گندے ہوں تو پوری پارلیمان مورد الزام بن جاتی ہے، ایسے ریمارک سامنے آئے ہیں عدالت کی جانب سے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ 6 ماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت بجلی کمپنیز کی درخواست پر نیپرا میں سماعت مکمل ہو گئی ہے. ایڈجسٹمنٹ کی حتمی منظوری جانچ پڑتال کے بعد دی جائے گی. بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے صارفین سے 51.88 کروڑ 30 روپے اضافی وصول کی درخواست کر رکھی ہے. ڈسکوز کے جنوری تا مارچ 2024 کی 6 ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں درخواست کی ہے. سماعت کے دوران پاور ڈویژن نے موقف اختیار کیا ہے کہ اضافے کا اطلاق فوری ہونا چاہیے. بجلی ٹیرف میں ری بیسنگ کا وقت بھی آ رہا ہے. نیٹ میٹرنگ بڑھنے سے گرڈ سے بجلی کون خریدے گا؟ نیپرا اور چیئرمین نے ہیسکو پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ نیپرا کو انتہائی اقدام پر مجبور نہ کریں. اور اب آپ کو بتائیں کہ نئے قرضے کے حصول کے لیے IMF سے مذاکرات جاری ہیں. IMF نے ریئل اسٹیٹ شعبے کو ٹیکس نیٹ میں نہ لانے پر برہمی کا اظہار کر دیا. کہا ہاؤسنگ سوسائٹیز کی رجسٹریشن، پلاٹس کی خرید و فروخت پر ٹیکسیشن کا میکانزم تیار کیا جائے. دوسری طرف FBR کو 34 ارب ریکوری کے ہدف میں تاحال ناکامی کا سامنا ہے. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو ٹیکس نیٹ میں لانے پر IMF کا اظہار تشویش. کہا ہاؤسنگ سوسائٹیز کی رجسٹریشن، پلاٹس کی خرید و فروخت پر ٹیکسیشن کا میکانزم تیار کیا جائے. پلاٹس کی خرید و فروخت پر نان فائلرز کے لیے ٹیکس بڑھانے کی تجویز پر IMF نے اطمینان کا اظہار کیا ہے. ہاؤسنگ سوسائٹیز میں پلاٹس کی خرید و فروخت کو FBR سے منسلک کرنے کے لیے تجاویز طلب کر لی گئیں. ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو دستاویزی بنانے کے لیے کیش لین دین کے بجائے بینکنگ چینل استعمال کرنے کی تجویز دی گئی ہے. وفاق اور صوبوں میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی ٹیکسیشن پر ہم آہنگی کے لیے اتفاق نہ ہو سکا. یہ طے کیا گیا کہ پراپرٹی ایجنٹس کا ڈیٹا پلاٹوں کی خرید و فروخت کو باقاعدہ FBR میں رجسٹرڈ کیا جائے گا. خبر شامل کریں گے غزہ اور رفح پر اسرائیل کے حملوں میں مزید 60 افراد کی جان چلی گئی. رفح سے اب تک 6 لاکھ جبکہ غزہ سے 10 لاکھ افراد ہجرت کر چکے ہیں، جس سے بڑا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے. جنوبی افریقہ نے عالمی عدالت میں رفح پر اسرائیلی حملہ رکوانے کے لیے درخواست دائر کر دی. جنوبی افریقہ کے سفیر کا کہنا تھا کہ غزہ کا یوں دنیا کے نقشے سے مٹنا ہم نے سوچا بھی نہ تھا. اب رفح کو بچایا جائے. اسرائیل نے غزہ میں شہری آبادیاں مٹانے کے لیے امریکی بموں کا استعمال کیا. غزہ میں امریکی بموں کے خول جگہ جگہ نظر آنے لگے. اسرائیل نے غزہ کے بعد رفح میں قتل عام کی تیاری کر لی. رفح پر اسرائیل کی بمباری جاری ہے. علاقے میں اسرائیلی فوج کی تعداد میں بھاری اضافہ کر دیا گیا. رفح میں فلسطینیوں کی نسل کشی روکنے کے لیے جنوبی افریقہ نے عالمی عدالت سے رجوع کر لیا. ہالینڈ میں جنوبی افریقہ کے سفیر کا بین الاقوامی عدالت انصاف میں کہنا تھا کہ کس نے سوچا تھا کہ صرف 7 ماہ میں غزہ بڑی حد تک دنیا کے نقشے پر نہیں ہوگا. شمالی غزہ میں بھی اسرائیل کا محاصرہ جاری ہے. ہزاروں فلسطینی شہری ایک ہفتے سے پانی اور خوراک سے محروم ہیں. غزہ کو کھنڈر بنانے میں امریکہ نے بھرپور
भरपूर हिस्सा लिया। तबाहाल शहर में जगह जगह अमरीकी बमों के खौल बिखरे पड़े हैं। एक अंदाजे के मुताबिक गजा पर कई एटम बमों के बराबर बारूद गिराया जा चुका है। 7 अक्टूबर से गजा पर इसराइली हमलों में कम से कम 35,272 अफराद हलाक और 79,205 अफराद जख्मी हो चुके हैं। कसूर में गर्मी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही मशरूबात के स्टॉल्स पर भी रश लगाया है। शहरी गन्ने का रस पीकर गर्मी की शिद्दत को कम कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ आसिफ जावेद से। जी आसिफ, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, जैसे जैसे सूरज ने अपने तेवर दिखाए, आज गर्मी की शिद्दत में बहुत ज़्यादा इजाफा हो चुका है और जो दर्जा हरारत है 40 सेंटीग्रेड को भी क्रॉस कर चुका है, जिसकी वजह से आज गर्मी बहुत ज़्यादा है। लोगों की कसीर तादाद ने गन्ने के जूस के पॉइंट्स की तरफ रुख कर लिया। लोग यहाँ पर गन्ने का जूस पी रहे हैं और अपनी गर्मी की शिद्दत को कम कर रहे हैं। मेरे साथ यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं, इनका क्या कहना है और आज के हवाले से क्या कहना चाहते हैं, गर्मी कितनी ज़्यादा है। जी बेटा, क्या कहना चाहेंगे? गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है और तकरीबन दर्जा हरारत 40 डिग्री से ज़्यादा हो चुका है और गन्ने का जूस है, हम यहाँ पे पीने के लिए आए हैं और ये मैदे के लिए बहुत अच्छा होता है और इंसान इसे पीकर मुझे बहुत ठंडा महसूस हो चुका है। और ये गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, जो दर्जा हरारत काफ़ी बढ़ चुका है और इनका ये भी आसिफ जावेद आगाह कर रहे थे। और इसके साथ ही बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट polnews.com। देखते रहिए बोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।